अस्सलाम वालेकुम दोस्तों इमरान खान साहब ने आज फिर एक जलसे से ख़ताब करते हुए वही बोंगियाँ मारी जिसके लिए वो बड़े मशहूर हैं, बोंगियाँ मारने में। लेकिन आज की बोंगियों में जब उन्होंने एक बोंगी मारी तो मुझे रेहाम खान साहबा से अमेरिका में बैठ के कॉफ़ी पीते हुए उनकी एक बात बड़ी शिद्दत से याद आई। रेहाम खान साहबा कहती हैं कि ये पहले से ग्राउंड बनाता है, जब इसने कुछ करना होता है या कुछ होने वाला होता है तो ये पहले चेक करता है, अवाम में ऑलरेडी एक चीज़ फेंक देता है। जैसे शादी को पहले कहा कि शादी नहीं हुई, शादी नहीं हुई, शादी नहीं हुई, और अचानक कह दिया शादी हुई है। फिर रेहाम खान साहबा के साथ तलाक नहीं हुई, तलाक नहीं हुई, तलाक नहीं हुई, फिर अचानक तलाक हो गई है। इसी तरह बहुत सारी दूसरी चीज़ों के बारे में भी इमरान खान माहौल बनाता है। आज जब उन्होंने जलसे में ये कहा कि एक नई टेक्नोलॉजी से आपकी जो वीडियो हैं, बड़ी गंदी गंदी वीडियो घरों में बैठकर एक टेक्नोलॉजी से बनाई जा रही हैं। अच्छा जी, वो टेक्नोलॉजी से बैठकर सिर्फ इमरान खान साहब की वीडियो बनाई जा रही हैं। अब क्या होने जा रहा है? क्या कोई ऐसी वीडियो मार्केट में आने वाली है? इस पर ऑलरेडी हामिद मीर साहब कह चुके हैं कि वो वीडियो देख चुके हैं। राणा सनाउल्लाह साहब के साथ जब उनकी बात हो रही थी तो उन्होंने क्या कहा था वो आपको पता है। बट पहले ये जरा इमरान खान साहब वाला जो बयान आज का है वो सुन ले, फिर इस पर बात करते हैं। कोशिश कर रहे हैं कि किसी ना किसी तरह ये मुझे और मेरी पार्टी को किसी तरह पब्लिक की नजर में गंदा करें। और वो क्या कर रहे हैं? गंदी गंदी वीडियो तैयार कर रहे हैं। गंदी गंदी वीडियो, वो डीप फेक वीडियोस मैं भी आपको दिखाऊंगा। वो घर में बैठ के नई टेक्नोलॉजी के जरिए गंदी वीडियोस और फिर टेप। जी, अब वो कह रहे हैं कि एक टेक्नोलॉजी है, उस टेक्नोलॉजी से मेरी गंदी गंदी वीडियो बनाई जा रही हैं ताकि मुझे कल ये ब्लैकमेल कर सके और अवाम में मुझे गंदा कर सकें। सर, किसको गंदा करना है? इमरान खान साहब आपको गंदा करना है। अब इससे ज़्यादा गंदा इमरान खान साहब और क्या होंगे? इमरान खान साहब आप ऑलरेडी इतने गंदे हैं जिसका कोई हिसाब नहीं है। आप बेफिक्र हो जाएं, आपको कोई गंदा नहीं करेगा। आप बिल्कुल आराम से सुकून से रहें। क्या आपको गंदा करने के लिए किसी वीडियो की ज़रूरत है? क्या आपको पता है कि आप ऑलरेडी कितने गंदे हैं? अमेरिका की अदालत का फैसला कभी पढ़ा आपने? मैं सोच रहा था कि आज मियां मोहम्मद नवाज साहब अपनी बेगम के साथ, उनकी पुरानी तस्वीरें थी वो ब्लैक लॉन्ग कोट में, और उसी के साथ एक दूसरी तस्वीर थी जिसमें वो पार्क में अपनी बेटी के साथ वॉक कर रहे हैं। तो मैं सोच रहा था कितना खुशकिस्मत बाप है, कितने फ़ख्र से फातिहा जो एक बहुत बड़ी जंग जीत कर आई है पाकिस्तान से, उनके साथ वॉक कर रहा है। क्या इमरान खान साहब अपनी बेटी के साथ ऐसी वॉक कर सकते हैं? सर, आपकी गंदी वीडियो बनाने की किसको ज़रूरत है और क्या ज़रूरत पड़ी है? कुछ नहीं होने वाला, आप बेफिक्र हो जाएं। आपकी गंदी वीडियो बिल्कुल नहीं किसी को दिखाने की ज़रूरत है, क्योंकि आप ऑलरेडी दुनिया आपके बारे में जानती है। लेकिन उन वीडियो के बारे में वज़ीर दाखिला राणा सनाउल्लाह साहब क्या कहते हैं, उनकी ज़ुबानी सुन लें। वो कहते हैं कि उन्होंने इमरान खान साहब की ये वीडियो देखी हुई है। पहले वो क्लिप सुन लें राणा साहब का, फिर आगे चलते हैं। क्या नहीं, इमरान खान को पता है कि मैं ये गंद करता रहा हूँ और ये मेरी गंदी वीडियोस हैं, ये उसे मालूम है। ये इससे पहले भी जो है वो एक दफ़ा ये वीडियो जो है वो मार्केट में आई थी, और उस वक्त भी इसने इसी तरह की बातें की थी कि देखें जी मेरी करैक्टर असैसिनेशन होने जा रही है, मेरे ख़िलाफ़ ये है। यानी लोगों को ज़हनी तौर पे ये तैयार कर रहा था कि इस किस्म की कोई चीज़ सामने आएगी और वो मेरे ख़िलाफ़ जो है वो यूज़ हो, ताकि लोग पहले से ही कहें कि नहीं जी वो तो इमरान खान ने पहले कह दिया था कि ये गलत है। यानी आदमी को तो अपने गंद का पता होता है ना कि मैंने क्या किया और क्या मेरे कौन सी चीज़ जो है वो मेरी सामने लाई। क्या एज इंटीरियर मिनिस्टर आपके नॉलेज में ऐसी कोई चीज़ लाएगी? जब ये पहले जब ये बात हुई थी तो उस वक्त मुझे इत्तफाक हुआ था उनको देखने का। ये कब की बात है? किस सन की बात? ये कोई मेरा ख्याल नहीं सन की नहीं, ये कोई 4-5 महीने पहले, 4-5 महीने पहले की बात है। वेरी रिसेंट, वेरी अनफॉर्चुनेट। अगर ये दुरुस्त है तो हाँ बिल्कुल ये दुरुस्त तो है। ये वही क्लिप है, ये वही बात है जो उन्होंने हामिद मीर साहब के साथ कही थी, और हामिद मीर साहब ने कहा था कि वो मैंने भी देखी है, और अगर वो कहीं आउट हो जाए या लोगों को दिखा दी जाए तो इमरान खान साहब कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। राणा सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि ये वीडियो बहुत पुरानी है जो उन्होंने इमरान खान साहब की किसी नाजेबा हालत में देखी है, और जो वो देखी है अगर खुदा ना करे कि वो किसी को दिखानी पड़ जाए या वो कोई जिसके पास वो होए कि वो आउट कर दे, तो उससे इमरान खान साहब की साख कितनी मुतासर होगी या इमरान खान साहब को कोई फ़र्क पड़ेगा। बट मैं अपने प्रोग्राम में अक्सर कहता हूं कि इमरान खान के जो फॉलोवर हैं वो कहेंगे कि जनाब
اصل طریقہ کار یہ ہمارے کپتان والا ہے. وہ یہ نہیں مانیں گے کہ یہ غلط ہے, نہ وہ یہ مانیں گے کہ عمران خان صاحب نے ایسا کیا ہے, ہرگز نہیں, بلکہ وہ اس پر بھی وہ ان کی ویڈیو کو دکھا کر لگا کر شاید پاؤز دکھا کر دکھائیں گے کہ عمران خان صاحب ایسے ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے, جو کہ میرے خیال میں ایک بڑی کوئی فرق نہیں پڑے گا, نہ ہی عمران خان صاحب کو فرق پڑے گا اور نہ ہی ان کے فالوورز کو کوئی فرق پڑے گا. لیکن رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ چیزیں انہوں نے خود دیکھی ہیں, جو انتہائی شرم والی بات ہے. لیکن عمران خان صاحب پہلے سے گراؤنڈ بنا رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ویڈیوز جو ہے وہ سامنے آنے والی ہیں. اب ان ویڈیوز میں بس اب اللہ تعالیٰ کی ذات بس یہ خیر کرے اس ویڈیو میں. پہلے بات تو ہے کہ وہ ویڈیو نہیں آنی چاہیے, میں کسی بھی طرح سے اس حق میں نہیں ہوں کہ ایسی آنی چاہیے. اور اگر جنہوں نے ویڈیو لیک کرنی ہے وہ عمران خان سے اتنے ہی تنگ ہیں کہ انہیں ہر حال میں کر دینی ہے, تو دعا مانگے کہ اس میں بس کیا کہوں میں, اب میرے پاس الفاظ نہیں ہے. آگے جا کے رانا ثناءاللہ صاحب نے ایک اور کلپ کے بارے میں بات کی, ایک اور ویڈیو کے بارے میں بات کی, وہ بھی سن لیں ذرا. لیکن آج کل جو ہیکرز کے حوالے سے دعوے آ رہے ہیں تو وہ تو عمران خان کی کابینہ سے 3-4 لوگوں کے وزیروں کے بھی ساتھ نام آتے ہیں کہ ان کی ویڈیوز بھی آئیں گی. ہاں, یہ بھی ایک ان کے بڑے جو ہے وہ بڑے ووکل منسٹر ہیں, نام لینا مناسب نہیں ہے, تو ان کے متعلق بھی یہ چیز سامنے آئی تھی اور کچھ چیزیں دیکھنے کو بھی ملی تھی کہ وہ بھی جو ہے وہ بڑی بھرپور محفلیں جو ہے وہ سجاتے اور جماتے رہے ہیں. تو اس میں جو ہے وہ ہر قسم کا داد عیش جو ہے وہ ہوتا رہا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ وہ چیزیں جو ہیں وہ کسی کے پاس ریکارڈنگ اس انداز کی بھی ہو جس انداز میں جو ہے وہ ریکارڈ نہیں ہونا چاہیے, یا پھر جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انتہائی نامناسب ہے. بچہ کون ہے اسے؟ اے جے کے پی ایم کا بھی نام آتا ہے, آپ نے ان کا بھی سنا ہوگا. ہاں, وہ بھی میں نے وہ دیکھی تھی, ان کا بھی بالکل جو ہے وہ یعنی بعض حالتیں ایسی ہوتی ہیں کہ ناقابل بیان ہوتی ہیں. آپ کیا بتائیں گے کہ کس کو آپ نے کس طرح کی صورتحال میں دیکھا. لیکن معاملہ یہ ہے کہ یہ پھر چیزیں جو ہیں اور یہ آخر کسی نہ کسی طرح سے یہ کیپچر ہو جاتی ہیں اور اس کے بعد پھر لیکن کیا اوتھینٹک ہے یا ساری کسی ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے ان کو گھڑا گیا, بنایا گیا؟ نہیں, میرا نہیں خیال, گھڑا نہیں گیا. تگڑے وزیر ہیں عمران خان صاحب کی حکومت کے, تگڑے وزیر ہیں جنہوں نے یہ جو انہوں نے کہا ہے کہ یہ ان کی محفلوں کی ایک بہت تگڑی قسم کی ویڈیو ہے. وہ جو بڑی پارٹیاں بناتے ہیں یا بڑی پارٹیاں کرتے ہیں اور ان کی پارٹیوں کی ویڈیو جو ہے وہ اگر وہ وائرل ہو گئی, یا انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر ان کے وہ جو فرصت کے لمحات ہیں ان کی کوئی ویڈیو وائرل ہوگی تو وہ وزیر صاحب بھی منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وزیر بھی اسی طرز کی ویڈیو پر جا رہے ہیں جس طرز پر عمران خان صاحب خود جا رہے ہیں. ظاہر ہے جب پی ایم ہاؤس کا ایک پورے کا پورا جو فلور ہے وہ اسی کام کے لیے چن کے رکھا ہوگا تو پھر وہاں پر وہی کچھ ہوگا جو آپ دیکھنا چاہ رہے ہیں یا دیکھ رہے ہیں. دیکھنے والی اس میں کیا ہوگا یا دیکھنے والا اس میں کیا ہوگا وہ تو میرے خیال میں آپ لوگوں کے سامنے ہی ہوگا. لیکن آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے, خدا نہ کرے ایسا ہو, جو تباہی اترے گی وہ میرے خیال میں آپ کے سامنے ہوگی. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات رحم کرے, کرم کرے, ایسا نہ ہو. ایک کلپ اور بھی ہے, وہ کس کے بارے میں ہے وہ بھی ذرا سن لیں آپ. جی, آزاد کشمیر کے وزیر اعظم صاحب کے بارے میں بھی چیزیں چل رہی ہیں کہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم صاحب کی بھی کچھ ایسی ویڈیو ہیں جو نہ سننے کے قابل ہیں اور نہ دیکھنے کے قابل ہیں. اور اگر عمران خان صاحب کے وزیر عمران خان صاحب کے لائے ہوئے وزیر اعظم آزاد کشمیر اور عمران خان کا دوسرے بہت قریبی سب کا یہی کچھ ہونا ہے تو پھر کارکردگی جو عمران خان صاحب کی حکومت کی ہے وہ میرے خیال میں آپ کے سامنے ہی ہے. اس سے تو کوئی دوسری بات اس پہ کیا بعید ہے اب, یا اس پہ اب کیا کیا جا سکتا ہے کہ سب آپ کے سامنے ہیں کہ عمران خان صاحب کی ساری توجہ, عمران خان صاحب کے وزیروں کی ساری توجہ اور کشمیر کے وزیر اعظم کی ساری توجہ جن چیزوں کی طرح ہے انہی کی ویڈیو سامنے آ رہی ہیں. ان کی کارکردگی کی کس قسم کی کوئی ویڈیو ہمارے سامنے نہیں آ رہی یا ان کی کارکردگی ہمارے سامنے نہیں آ رہی, کیونکہ جو ویڈیو جو وہ کرتے رہے ہیں اور جو وہ کر کے ریکارڈ کرواتے رہے ہیں یا
ظاہر ہے کوئی کمرے کے پیچھے سے، کوئی پنکھے کے اندر سے، کوئی الماری کے اندر رکھ کر موبائل یا کوئی اسپائی کیمرے لگا کر ریکارڈ کی گئی ہیں، وہی سامنے آ رہی ہیں، کیونکہ یہی کچھ عمران خان صاحب کرتے رہے ہیں، اور اگر انہوں نے قوم کے لیے کچھ کیا ہوتا تو شاید آج وہ قوم کو بتا سکتے جلسے میں کھڑے ہو کر کہ میں نے یہ کیا ہے. جیسے سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب اپنی ہر محفل میں، ہر گفتگو میں، ہر انٹرویو میں، ہر جلسے میں کہتے ہیں کہ میں نے فلاں چیز بنائی، میں نے موٹر وے بنایا، میں نے بجلی ٹھیک کی، میں نے بجلی کے کراہانے لگائے، میں نے دہشت گردی ختم کی، میں نے GDP ٹھیک کی، میں نے ڈالر ٹھیک کیا. یہ وہ چیزیں ہیں جو نواز شریف صاحب بتاتے ہیں، لیکن ان کے اپوزٹ عمران خان صاحب صرف یہ بتاتے ہیں کہ میری گندی گندی اچھی ویڈیو آ رہی ہیں، اور ساتھ وہ یہ بھی کہیں گے یوتھیوں کو، بیٹا یہ اس کو آپ لوگوں نے گندی نہیں کہنا، یہ کہنا کہ عمران خان صاحب کی اچھی ویڈیو آ رہی ہیں، کیونکہ گندی ویڈیو کا تو ظاہر ہے کانسیپٹ ہی نہیں ہوگا. جب وہ ویڈیو عمران خان کی ہوگی تو وہ گندی نہیں ہوگی بلکہ صاف ستھری ہوگی، بہت اچھی ہوگی، کیونکہ وہ ان کے کپتان کی ویڈیو ہوگی، جس کے بارے میں یوتھیوں کو گندا کہنا ان کے لیے تھوڑا سا مشکل ہوگا. اتنا مارجن آپ لوگ بھی دیں گے کہ یوتھی جو بیچارے ہیں وہ یہ کہہ سکیں کہ خان کی ویڈیو بہت اچھی ہے، صاف ستھری ہے، اس میں ایسی وہ کوئی چیز نہیں ہے. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب کی ویڈیو جو ہے یا صرف ان کو ڈرایا جا رہا ہے، اور اگر کوئی ایسی ہے تو عزتیں رکھنے والا. جب خدا پردے رکھتا ہے تو انسانوں کو بھی پردے رکھنے چاہیے. کسی بھی وزیر کی یا کسی کی بھی ایسی ویڈیو ہو تو میرے خیال میں اس کو اس طرح آؤٹ نہیں کرنا چاہیے. اگر اللہ تعالیٰ کی ذات پردے رکھتی ہے تو جو انسانوں کے پاس پردے رکھنے کی ایک گنجائش ہے تو وہ پردے رکھیں، اور ایسی کسی قسم کی ویڈیو سے، کیونکہ وہ ان کے ساتھ سابق وزیر اعظم لگتا ہے، اور وہ سابق وزیر اعظم میرے سونے ملک پاکستان کا لگتا ہے، اور عمران خان صاحب کی انسلٹ کم ہوگی، میرے سونے پاکستان کی انسلٹ زیادہ ہوگی. تو اس قسم کی کوئی حرکت نہیں کرنی چاہیے. باقی اللہ تعالیٰ کی ذات جیسی کرنی ویسی بھرنی. اپنا خیال رکھیں. بہت اجازت دیں. خدا حافظ.